बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज पुर असरार बैल कहानी के साथ आपकी होस्ट दुआ वाइस आपकी खिदमत में हाजिर है। हुस्न की शाहकार हसीना ने जैसे ही प्यार से नौजवान के कान में सुई चुभोई तो चश्म जंदान में नौजवान एक बैल के वजूद में डल गया और फिर वक़्त ज़रूरत जब इसके कान से सुई निकल जाती तो नौजवान हिवान से इंसान बन जाता। खौफ और दहशत के समंदर में गोताज़न नाकाबिले फरामोश दहशतनाक कहानी। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कहानी में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि हमारे चैनल दुआ वाइस को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। तो आइए कहानी का आगाज करते हैं। जादू जो सर चढ़कर बोले। फिर बंगाल का जादू जो पूरी दुनिया में मशहूर है, तो फिर बंगाल के जादू का एक करिश्मा आप सब भी मुलाहजा फरमाइए। बेटा हनीफ जी, अबू जी, आपको तो मालूम है कि मैं दमे के मर्ज में मुब्तला हूँ, किसी भी वक़्त दौरा पड़ सकता है। लिहाजा तुम्हारे ताया मोहम्मद इस्माइल बीमार हैं, जाओ जाकर इनकी तीमारदारी ही कराओ। अबू जी, आप मुझे ये बताइए कि आपसे तो 3 बड़े भाई हैं, यानी मेरे 3 ताया हैं जिनको मैं जानता हूँ, जिनके हाँ हमारा और इनका आना जाना होता रहता है, लेकिन ये चौथे ताया जी कहाँ से आ टपके और कहाँ रहते हैं और मैं इनकी तीमारदारी कहाँ पर करने जाऊँ। अरे बेटा, तुमने तो एक ही सांस में इतने सारे सवाल कर दिए। ये मेरी ही गलती है कि मैं पहले तुमको तमाम मालूमात बता देता तो फिर वहाँ तुमको जाने का कहता। बेटा, जब तुम क्लास 4 में पढ़ते थे तो तुम बहुत बीमार हो गए थे। इधर उधर काफी डॉक्टरों और हकीमों से इलाज करवाया, लेकिन कोई अफाका ना हुआ। तो बेचारगी में तुमको अपने बड़े भाई अब्दुल गफूर के घर जुंडा वाली गांव में छोड़ आया था, क्योंकि मेरा भतीजा और तुम्हारा तायाजाद भाई गुलाम मुर्तजा हकीम था। तुम वहाँ इनके पास 2 माह तक ज़ेरे इलाज रहे। जब अल्लाह ताला ने तुमको सेहत अता की तब तुम घर वापस आ गए। क्या तुम अपने उस ताया को भूल गए? नहीं अबू, मुझे याद है, लेकिन वो तो आपके सुतेले भाई हैं। हाँ बेटा, मोहम्मद इस्माइल भी अब्दुल गफूर से बड़े और वो भी मेरे सुतेले भाई हैं। मेरे 3 सुतेले और 3 ही सगे भाई हैं। अबू जी, जब भाई हैं तो फिर सुतेले कैसे हुए? बेटा, वो इस तरह के हमारी सबकी वालदा एक है, क्योंकि तुम्हारी दादी के जब पहले खावंद फौत हो गए तो फिर इनका निकाह हमारे वालिद से किया गया। लिहाजा छोड़ो इन बातों को, ये तो फिर किसी दिन करेंगे। मैं तुमको रास्ता बता देता हूँ। तुम ननकाना साहब से जड़ावाला की बस पर बैठकर और रास्ता में गिबियान वाला गांव उतर जाना। इसी गांव में तुम्हारे ताया जान रहते हैं। ये उस वक्त की बात जब मैं अपनी जिंदगी की 11वीं बहार में कदम रख चुका था। हाँ बेटा, तीमारदारी करने के बाद सीधा घर वापिस आना। आते जाते बड़ी होशियारी से आना, किसी से भी कोई चीज लेकर ना खाना, और मैं अल्लाह का नाम लेकर रवाना हो गया। अबू के बताए हुए तरीके पर अमल करते हुए मतलूबा गांव पहुंच गया। अगला मरहला घर ढूंढने का था। उधर के लोगों से पूछते हुए मतलूबा घर के दरवाजे पर जाकर दस्तक दी। कुछ देर के बाद दरवाजा खुला तो सामने सांवले रंग की नौजवान लड़की खड़ी पूछ रही थी। जी फरमाइए, आप कौन है और किससे मिलना चाहते हैं? इसने मुझसे सवाल किया। इसके इस तरह सवाल करने से मैं भी कुछ परेशान सा हो गया, फिर भी थोड़ी सी हिम्मत करके कहा, क्या ये ताया इस्माइल का घर है? जी, मेरे दादा का नाम मोहम्मद इस्माइल है। आपको दादा अबू से क्या काम है? देखिए, मुझे काम वाम कुछ नहीं, मैं इनका भतीजा हूँ और ननकाना साहब से आया हूँ। अच्छा, आप जरा ठहरिए, मैं अभी आती हूँ। ये कहकर वो दरवाजा बंद करते हुए गायब हो गई। मैं दरवाजे में खड़ा सोचों में गुम हो गया कि मैं कहाँ आ गया और क्यों आया। लड़की जो रिश्ते में मेरी भतीजी लगती थी, इसने मुझे अंदर बुलाने की बजाय दरवाजा बंद करके चली गई। हालांकि मैंने इसे बताया भी कि मैं उनके दादा अबू का भतीजा हूँ। काफी देर तक वहाँ खड़ा मैं दिल में ऐसे ही ताने बाने बुनने में मशगूल था कि दरवाजा फिर खुला। वही लड़की मुस्कुराते हुए कहने लगी, सॉरी चाचू जी, अंदर आ जाइए। आपको इतनी देर दरवाजे पर इंतजार की कोफत उठाना पड़ी, इसके लिए मैं शर्मिंदा हूँ और एक बार फिर अपने चाचू से माजरत ख्वाह हूँ। आई एम वेरी सॉरी।
میں اپنی اس بھتیجی کے پیچھے چلتے ہوئے گھر میں داخل ہوا تو سامنے صحن میں نیم کے درخت کے سائے میں تایا ابو چار پائی پر لیٹے ہوئے تھے۔ میں نے ان کو سلام کیا اور ابو کے سلام کا پیغام دیا اور کہا تایا ابو میں آپ کی تیمارداری کے لیے آیا ہوں، اب آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت سلامتی عطا فرمائے اور شفا عطا فرمائے۔ آمین۔ تایا ابو نے سلام کا جواب دیتے ہوئے کہا جیتے رہو بیٹا، خدا تمہاری عمر دراز کرے، نیک بنائے اور ہمیشہ خوش رکھے۔ بیٹا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ تو پہلے سے بہت بہتر ہوں، اللہ تعالیٰ مزید بہتر کرے گا۔ میں تایا ابو سے دعائیں لیتا ہوا تایا جی کے پاس پڑی چار پائی پر بیٹھ گیا۔ ننھی بیٹا جی دادا ابو اپنے چاچو کے لیے شربت بنا کر لاؤ اور پھر کھانے پینے کا بندوبست بھی کرو۔ جی دادا ابو ابھی شربت لائی۔ میں گھر میں ادھر ادھر چاروں طرف نظریں دوڑا رہا تھا کہ ننھی جو کمرے میں سامنے شربت بنانے میں مشغول تھی اور ایک چھوٹی سی 6-7 سال کی خوبصورت بچی کھیل رہی تھی۔ گھر میں کوئی بھی ان کے سوا نظر نہیں آ رہا تھا۔ تایا جان جو کہ بہت ضعیف اور بیمار بھی تھے لیکن اب بھی وہ بہت ہی ہوشیار لگتے تھے۔ میرا پورے گھر میں یوں نظریں دوڑانا انہوں نے دیکھ لیا تھا۔ کہنے لگے بیٹا حنیف گویا میں بوڑھا ہو گیا ہوں لیکن اس دنیا داری میں اب بھی مجھ سے زیادہ کوئی ہوشیار نہ ہوگا۔ میں نے اپنی زندگی میں جو کچھ دیکھا ہے کہ سنو گے تو حیرت زدہ ہونے کے ساتھ دنگ بھی رہ جاؤ گے۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ تم یہ دیکھ رہے ہو کہ 2 بچیوں کے سوا اور کوئی گھر میں نظر نہیں آ رہا، یعنی ان بچیوں کے ماں باپ کہاں ہیں؟ تم ابھی چھوٹے ہو، پھر پہلی بار آئے ہو، اس لیے پوچھنے کی جرت و ہمت نہیں کر رہے، جبکہ میں تمہاری آنکھوں میں یہ سوال دیکھ رہا ہوں۔ اتنے میں ننھی شربت لے آئی جسے میں نے بسم اللہ پڑھ کر پکڑ لیا اور نوش کر لیا۔ تو بیٹا میں بتاتا ہوں، ان بچیوں کے والد ظہر کی نماز پڑھنے مسجد گئے ہوئے ہیں۔ ان کا بڑا بھائی محمد عارف ایئر فورس میں ملازم ہے اور اس کی امی 4 سال ہوئے اس فانی دنیا سے کوچ کر گئی۔ میرے 3 بیٹے ہیں، سب سے بڑا جس کا نام محمد شریف ہے جس کے گھر میں تم اب بیٹھے ہو، دوسرا تمہارا ہم نام محمد حنیف ہے جو مشرق کی جانب چھوٹی سی دیوار کے پار گھر نظر آ رہا ہے، یہ اس کا ہے۔ تیسرے بیٹے کا نام محمد علی ہے جو موڑ گھنڈ میں رہائش پذیر ہے۔ اتنے میں تایا زاد بھائی محمد شریف بھی نماز پڑھ کر آگے۔ تایا جان نے ان سے میرا تعارف کروایا تو وہ بھی مجھ سے بہت اچھے طریقے سے بڑے اخلاق سے ملے۔ دیوار کی دوسری طرف سے تایا زاد بھائی محمد حنیف اور بابی جی نے آواز دیتے ہوئے کہا بھائی حنیف ادھر ہمارے گھر بھی آنا۔ تو تایا جان نے کہا ہاں یہ آپ کے ہاں بھی آئیں گے اور رات کو آپ کے مہمان ہوں گے، ابھی تو یہ میری تیمارداری کے لیے آئے ہیں، کچھ دیر میرے پاس رہنے دو۔ اتنے میں ننھی بھتیجی نے کھانا لگا دیا اور کہا چاچو جی کھانا کھا لے۔ کھانے سے فارغ ہوا تو تایا جان نے کہا بیٹا حنیف ادھر میرے پاس آؤ، میں تمہیں کچھ دکھانا چاہتا ہوں۔ میں جب ان کے قریب ہوا تو انہوں نے لیٹے لیٹے اپنی گردن کی پچھلی جانب ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے کہا حنیف بیٹا یہ دیکھو، تمہیں میری گردن پر کچھ نظر آ رہا ہے؟ تو میں نے بڑے غور سے دیکھتے ہوئے کہا تایا جان گردن پر اس وقت رینگتی ہوئی کوئی چیز ایسی نظر نہیں آ رہی جو آپ کو تکلیف پہنچائے، البتہ گردن پر بہت بڑا سیاہ رنگ کا سخت نشان ہے، جیسے بیل کی گردن پر کولہا پڑا ہوتا ہے ویسے ہی کولہا نما لگ رہا ہے۔ ہاں بیٹا یہ کولہا ہی تو ہے جو میں تم کو دکھانا چاہتا ہوں۔ کیا تایا ابو آپ اس کی وجہ سے بیمار ہوئے ہیں؟ نہیں بیٹا، یہ کہہ کر وہ کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئے۔ میں یہ سمجھا کہ شاید تایا ابو اس کے سبب بیمار ہوئے ہیں، لیکن میری یہ سوچ جلد ہی ختم ہو گئی جب تایا ابو نے کافی دیر کے بعد اپنی خاموشی توڑتے ہوئے کہا بیٹا حنیف جوانی خود ایک سوال ہے، لیکن کسی پر جوانی ایسی بھی پھوٹ پڑتی ہے کہ دیکھنے والے حیران رہ جاتے ہیں۔ جوانی سب پر آتی ہے، جب جوانی آتی ہے تو بندہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کے سوا کوئی اور نہیں، ساری طاقت، سارے ہنر، ساری چلاکی، ساری ہوشیاری مجھ میں ہی ہے، سب کچھ میں ہی ہوں۔ جوانی دیوانی ہوتی ہے اور جوانی مستانی ہے۔ اگر اس جوانی کو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے پر گزارنا شروع کر دے تو پھر کیا ہی کہنے، تو دنیا اور آخرت دونوں ہی سنور جاتے ہیں، اور اگر شیطانی چکروں میں پڑ جائیں تو انسان کی دنیا بے رنگ نظر آتی ہے۔